بسم الله الرحمن الرحيم. مرچی سیر اوچی کی نوید بلوچ لاپتا ہیں نوید یہ چال نیس ہے چال احوال نیس میں جن نظام کجا آئیں تننگیا ینگ چاکا پا پشتا وارنٹ خدا تننگیا شش رندہ میں یقین لوگا رمی نوید بلوچی لوگا شش رندہ چامپا جانا بودتا دیگا باقی آپ تشت لوگ چامپا جاتا گاڑی بورتا گا سیکل بورتا گا کہ نوید وارنٹ نوید آیا قتلی کتا آکے قتلو کنا سر عام چکر رہا دوازدہ دوازدہ لاش یج جاگا ریچا ہون پسان بخوشن چون نریچی ہون رت کگا یکی جوستو نکا چھی گنا نوید کتا نوید کجام گنا یک گنا اشن ثبوت بکنے نوید ہیچ گنا نی باقی امی گا پی جتا کہ بارڈر پب بکنے جب تک میں بارڈر پن نبی میں مطالبہ پورا کنگ نبا امی وڈا مرچی مساد ہزار ہزارون جائنن تعداد مدارت کگا مامی وڈا درکا ہنگا نوید ہیچ گنا نکتا ہیچ مسئلہ نی آن باقی حقے گپے جتا حقے گپا نوید تک زندگی جانتی نوید اگر نہ جانتی نوید شو بورتا لا پتا کتا چون کتا نوید وڑی اندگا ساد استین دگا ہزار استین دگا لاکھون دارکے نوید وڑی ما تک زندگا مارا سامانے ما نوید وست زندگی دارکا ہاں ایچ گنا نبوتا نے یاکوب ایچ گنا اس نے مولانا یک گنا ای کتا گی مولانا حقین گپا جنگائیں یاکوب چھی گنا کو تشم یاکوب او دا چس کتا ایچ گنا نی آکھ گنا کنا سارے عام چکر رہا آکھ دوزی کنا آکھ قتل کنا آکھ دو اچھی اچھی کے حرابین کار امروز تو کئی دلار کنگا ہاں سارے عام چکر رہا سارے عام اما ہن کسک ذر رہا چی پور رہا برابر رہا باقی حق کے گپ پائدہ حق کے جنگش مزلیم گرفتار اما یہ بکنے گاڑی لوگان تو کا بورتا گا سیکل لوگان تو کا بورتا گا مولائی مردمانا تو پانگو مولائی مردمانا تو پانگو مولائی مردمانا ایک بولنے جائیں یادوان مرتیم بجانا پولیس سرکا کا چاپا جانے کا واسطہ مرتینا جائیں نانے جتا سجی مردمانا جتا سارے عام جتا سارے عام مردینا نشتا جائیں نانے جتا نوید ہیچ گنا نبوتا یا مولا یا انو مولا انو کھنگائیں اچھی بارڈر میگیں بندیں زیریں اچھی کے ہرچی کے زیریں بندیں اچھی ماں اچھی چانا نلوٹتا اچھی سوئی گئے سے میگیں در آگائیں ریکو دیکھیں میگش بورتا سجی چیز دش میگ بورتا مارا اشکر نندگا مزدوریا مارا نیلا نوید ہمیں گب جتا کہ بلوچا مزدوریا بیل بلوچا سرے آن کھارے کھنگا بیل بلوچا نے کچھ میں کھنا تکر رکھو تھا یاکوب ہے ڈپو آرہ سیل کوتا یاکوب ہے ڈپو یاکوب ہے نہیں یاکوب ہے پتے گی ڈپو آرہ یاکوب ہے بگو بچ کنے ظاہر پتے چوکی انو منا چوکی بھی مہو تھی چوکے نامہ نلکی کہ ہمیں منی پہلان چوکے گی نامہ ہے بورا بیچاری تھی یاکوب ہے نامہ نے نامہ ہے رسول بش کے نامہ ہے بورا ڈپو آرہ پچ بیکن ڈی سی ادھا غلط کنے گئے سارا سار ماں نکن تو کے دکان بند نہ بند بے با نو توربت ہے تو کے میں ریلو یہ جانین قتم نہ کنا شما مردین آگے رہے آوالا شما مردین جتا گا لوگے تو کو پتر تکے میں مردین نہیں آیا ما جانین وقت مردین ہے صاحب آیا ما وقت کا آیا توربت ہے تو کا نین دا جب تک دی سی ادھا ام نہ کھا یاکوبہ نیا ری یاکوبہ ڈیپو اپچ نہ کھا ما ادھا بس نہ کھا نا ادھا ار رو جانین کہتی رو چھ پنجا جانین سب جہین چھ گیش کہتی جب تک شما ادھا ام نہ کھنے جب تک یاکوبہ ڈیپو اپن نہ کھنے جب تک تو غریبی مردمہ نہ کھار روزگار نہ دیئے ما ادھا ام نہ بن جانین دنیا ایون تھا بی روزگار نشتا گا مردین دنیا ایوان تھا درست بھی روزگار نشتا گا دا سفاری شیزور گئے چی واسطہ وزیر وطی مردم لگائی نگائی ہاں چی وجہ